اللہ ہے پیارے اللہ ہی پکارے اللہ لے لو اللہ دل کی دولت اللہ لے لو اللہ کیوں کی عطا ہے اللہ کیوں کی عطا ہے اللہ کیوں نے کیا ہے اللہ کیوں نے کیا ہے اللہ بلیوں کی نظر سے اللہ بلیوں کی نظر سے اللہ بلیوں کی نظر سے اللہ تیز میرا ہے اللہ بولو اللہ ہاتھ اٹھا کر اللہ ہاتھ اٹھا کر اللہ جوش سے بولو اللہ بولو جل کے بولو اللہ جوش سے بولو اللہ جوش سے بولو اللہ احسان الٰہی اللہ احسان الٰہی اللہ احسان الٰہی اللہ جاری و ساری اللہ ولیوں کے در سے اللہ داتا کے در سے اللہ راجا کے در سے اللہ داتا کے در سے اللہ راجا کے در سے اللہ ہو کے در سے اللہ ہر کے در سے اللہ احسان الٰہی اللہ جاری و ساری اللہ یوں کے در سے اللہ وقت ہے لے لو اللہ وقت ہے کر لو اللہ دل میں بسا لو اللہ ہر دل کی صدا ہو اللہ ہر دل کی صدا ہو اللہ ہر دل پہ لکھا ہو اللہ ہر دل پہ جمع ہو اللہ خبر میں گئے اللہ رشتے آئے اللہ خبر میں گئے اللہ رشتے آئے اللہ سوال یہ ہوا اللہ سوال یہ ہوا اللہ دل پہ لکھا تھا اللہ دل پہ جمع تھا اللہ یہی نام اللہ کا اللہ یہی اسم اللہ کا اللہ یہی ذکر اللہ کا اللہ بلیوں کی عطا ہے اللہ بلیوں کی عطا ہے اللہ بلیوں کی عطا ہے اللہ بلیوں نے کیا ہے اللہ بلیوں نے دیا ہے اللہ بلیوں کی نظر سے اللہ فیض ملا ہے اللہ جاری ساری اللہ احسان الٰہی اللہ رکنے والا اللہ رکنے والا اللہ اللہ احسان الٰہی اللہ جاری ساری اللہ جاری ہی رہے گا اللہ جاری ہی رہے گا اللہ جاری ہی رہے گا اللہ بلیوں کے در سے اللہ جاری ہی رہے گا اللہ وقت ہے لے لو اللہ وقت ہے کر لو اللہ دل میں بسا لو اللہ پیغام ہمارا اللہ پیغام ہمارا اللہ ہر دل تک پہنچے اللہ پھر نہ کہنا اللہ میں نہ بتا تھا اللہ وقت ہے لے لو اللہ وقت ہے کر لو اللہ اسم اعظم اللہ اسم اللہ کا اللہ اسم اعظم اللہ اسم اللہ کا اللہ نام اللہ کا اللہ لہجہ لہجہ اللہ لہجہ لہجہ اللہ لہجہ لہجہ اللہ دھڑکن دھڑکن اللہ ہر دل یہ پکارے اللہ